کیا کوئی ایسی حدیث ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ دن بھر میں صلاۃ الحاجہ کی 12 رکعت پڑھا کرتے تھے؟ میں نے ایسی کوئی روایت نہیں پڑھی کہ حضرت عمر صلاۃ الحاجت کی 12 رکعت پڑھتے تھے، میرے علم میں کوئی حدیث نہیں ہے، اور صلاۃ الحاجہ نام کی کوئی حدیث میرے علم میں نہیں ہے۔